السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ ناظرین کرام امید چھ تہ سری سی ٹھیک اللہ تعالیٰ تھو صحت سلامت تھی وچان کشر تو بہت تہشر بوئے چونکہ اچھا نو اخ ویڈیو کلپ ہے تہس خدمت میں حاضر اس زن سعودی عربیہ پہ ز فیملی ہسا درمت عمرہ کرنے موجود تو تمہن وتہ گوت ایكسیڈنٹ تو تک مجھے پانچ نفر مودمت یتھ مزہ ز پریگنٹ لیڈی تیوان اس كرو تھی پورا ڈیٹیل شیئر مگر تمہیں برو تک گزارش كرنے كی اگر تھی سانے چینل پہ نئی چھو چینل كرزیو سبسكرائب تو نوٹفكیشن تھزیو آن تاكہ یم سات نو ویڈیو اپلوڈ كرو تمہیں سارے برو تمہیں ویڈیو نوٹفكیشن ناظرین كرام ون كہ ات مزہ ہسا فیملی یم زن ڈیر پہ نیران تم یس كن گاڑی مز سوار گمت تو تم درائی یم نیت موجود كہ تم عمرہ كرن تو ون كہ یم ہسا ز فیملی یتھ مزن اخ فیملی اس زن عبدالرشید اوسمت تو بیا فیملی اس زن شاہد صوب اوسمت اس زن عبدالرشید فیملی تہذ وائف تو تہذ ڈاٹر یمس زن ناو مریم سو آن سپاٹ تہذ ڈیتھ گمت تو البتہ اس زن عبدالرشید سہ موت سی لڑانی یعنی کہ سہ زخمی شدید زخمی تو اس زن بیا فیملی شاہد صوبن فیملی تو ون کہ تہذ نیچو یعنی کہ شاہد صوب نیچو تو شاہد تم آن سپاٹ ڈیتھ گمت اس تہذ خاندارن یعنی کہ سمیا سہ زخمی اوسمت صحیح مگر سہ برداشت ہوکمت کرت کی تو تم تیت فونی دنیا رخصت کورمت زن دنوئی فیملی اس زن عبدالرشید اوسمت بسان حیدرآباد تو اس زن شاہد صوب اوسمت راجستھان پہ یم دنوئی فیملی اس گمت عمرہ کرنے خاطر اس زن شاہد صوبن فیملی اس زن راجستھان روزن وول سوری فیملی ات سپاٹس مجھے ڈیتھ گمت اللہ تعالیٰ کر جنت الفردوس عطا البتہ اس زن عبدالرشید فیملی تم عبدالرشید ان موت سی لڑانی سہ شدید زخمی لہٰذا تہند خطر کرو دعا حضرت کرام تھی گزارش کرنے کہ اس زن عبدالرشید اس زن حیدرآباد اس زن موت سے لڑان تہند خطر کرو دعا تو اللہ تعالیٰ تم جلد از جلد شفایاب کر تو یم زن باقی یت مز پانچ یت مزن ز پریگنٹ لیڈی یعنی کہ اس زن عبدالرشید تو شاہد صوبن فیملی اسمو مجھے اس میں ز پریگنٹ لیڈی تہ تو تم دنوئی حیات زدس مجھے تم دنوئی ہند موت سپدو ات مز ناظرین کرام تھی چھو گزارش کرنے کہ مہربانی کرت یمو خطر کرزیو دعا دو اللہ تعالیٰ یون جنت الفردوس کر عطا کرام تھی چھو گزارش کرنے کہ مہربانی کرت پن تھو خیال اگر تھی ڈرائیونگ کران سو سمجھت کرو ڈرائیونگ تاز یہ قومتی زندگی ات کرو قدر یہ اللہ تعالیٰ سند امانت ات کرو قدر تو چلو ملو نس ویڈیوس میں دیو تو تم اجازت اللہ حافظ